अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? खैरियत से ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी ज़ुबान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं जी, बुशरा बीबी जब से गई हैं पेशावर, कोई पीटीआई की जानिब से एहतजाजी तहरीक का कोई ऐलान नहीं है। आज इमरान खान की मुलाकात हुई है और सलमान अकबर राजा और फैसल चौधरी जो कि भाई हैं फवाद चौधरी के, उनके दरमियान एक सुलह की खबर है। और साथ में ये भी खबर है कि फसाद की कोई कॉल, एहतजाज की कोई कॉल, कोई नया हमला आज की मुलाकात के बाद कोई ऐसी खबर सामने नहीं आई। ये अपने अंदर खुद एक खबर है। और दूसरा मौजू जो है वो मरीम नवाज का आज का खिताब, बड़े मुद्दत के बाद वो आज उनको देखा, बहुत खूबसूरत उन्होंने खिताब किया। और किसान कार्ड का जो तकरीब में जो उन्होंने खिताब किया, गुफ्तगू की, उसमें उन्होंने एक तो अपनी हुकूमत के कारनामे गिनवाए। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ का दौर है, मईशत बेहतर हो रही है। आज उनकी सालगिरह भी है वैसे तो, मुबारकबाद हो उन्हें। तो ये उन्होंने गुफ्तगू की, अपनी वो हुकूमत के कारनामे गिनवाए जो हर सियासतदान का हक होता है, लेकिन साथ ही उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि ये फितना जो है ये ख़त्म हो जाएगा और करते हैं बात इस पर। लेकिन पहली बात ये है कि जो मैं गुजारिश आपसे कर रहा था कि इमरान खान का देरीना मुतालबा ये था कि मुझे अगर जेल में रखना है रख लो, लेकिन गुडविल का जस्चर यानी बुशरा बीबी को इनकी रिहाई होनी चाहिए। तो वो एक तरह से हमने देखा कि वो मुतालबा एक तरह से पूरा हो गया। और वो मतलब दो इतनी बड़ी बहसें थीं उस वक्त, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट, नए चीफ जस्टिस का आना, दूसरी तरफ आईनी तरमीम, ये इतने बड़े मौजूआत थे कि उसके दरमियान में खामोशी से बुशरा बीबी जेल से निकल के पेशावर चली गई। तो ये उतना उस तरह से फोकस ये पहले भी अर्ज कर चुका हूं, लेकिन ये बहुत सिग्निफिकेंट है। अच्छा, वो जो स्टेप था बुनियादी तौर पे, वो उसको आप समझ सकते हैं कि ये एक ऐसा स्टेप था जो तलखी खत्म करने के लिए पहला अमली कदम उठाया गया था। दूसरा अमली कदम किसने उठाना था? इमरान खान ने उठाना था, पीटीआई ने उठाना था। वो अमली कदम क्या होना था? मैंने क्या गुजारिश आपसे की थी कि इमरान खान से क्या मांगा जा सकता है कि एहतजाज, फसाद, इंतशार, पाकिस्तान पे हमले, ये बंद करो। तो वो उसके साइंस अब जैसे जैसे दिन गुजरते चले जा रहे हैं, आप ये देख लीजिए कि बुशरा बीबी भी कोई एहतजाज की कॉल नहीं है, कोई इस्लामाबाद पे यलगार की कॉल नहीं है, कोई आप कहिए कि कुछ नहीं है, खामोशी है। और इमरान खान ने भी आज जो गुफ्तगू की है वो क्या हुआ है, फवाद चौधरी के भाई फैसल चौधरी, लीगल एडवाइजर जो हैं, उनकी सुलह कराई है सलमान अकबर राजा से, जो कि पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल हैं और जिनके खिलाफ फवाद चौधरी खुल के सोशल मीडिया पे न सिर्फ ये कि कंपेन कर रहे हैं, बल्कि उनको बाकायदा एक पनामा के हवाले से और नवाज शरीफ की वकालत के हवाले से उनको वो, यानी जो भी सियासी मुखालफत किसी की हो सकती है वो फवाद चौधरी खुल के कर रहे हैं सलमान अकबर राजा की। याद रहे कि सलमान अकबर राजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल हैं। तो सारी तनकीद बहरहाल फवाद चौधरी कर रहे हैं, लेकिन उनके भाई को सुलह भी हो गई है। इसके साथ अगली बात पे गौर करें। मैंने इससे पहले वाले व्लॉग में आपसे गुजारिश की थी कि शायद एक और टीवी, उधर भी मैं एक व्लॉग करता हूं, वहां शायद मैंने गुजारिश की थी, मैं बयान कर देता हूं कि सवाल यह था कि इमरान खान जो हैं वो किसको सपोर्ट करेंगे, किस ग्रुप को सपोर्ट करेंगे। तो मैंने गुजारिश की थी कि इमरान खान किस ग्रुप या फर्द का मामला नहीं है। इमरान खान ने सिर्फ एक शख्सियत की उन पर बात चलती है जो उनकी जात से बाहर है, और वो है बुशरा बीबी। तो बुशरा बीबी के पास है वो जादू की चाबी, यानी वो जिस फर्द और ग्रुप के पीछे होंगी, इमरान खान का जो सपोर्ट है या हाथ है वो उस ग्रुप या उस फर्द के सर पे होगा। ठीक है। आज फवाद चौधरी ने आके क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि पीटीआई के तमाम लीडर्स को उन्होंने, यानी बड़े तरीके से पहले उन्होंने वो जो यानी अमेरिका और इंग्लैंड में बैठे फसादी हैं उनको पीटीआई से अलग किया, उनके खिलाफ बयान दे दे के आदिल राजा का कोई ताल्लुक नहीं हो सकता, फलां मेहदी हसन का कोई ताल्लुक पीटीआई से नहीं है, ये गैर, यानी बहुत तरीके से वो पीटीआई को, वो जो स्टेट के खिलाफ जितने इल्जामात हैं उसको वो लोगों को इररेलेवेंट करके पीटीआई का रास्ता साफ कर रहे हैं, बड़ी सफाई से। बड़ी सियासतदान यही करता है। तो एक तो वो ये कर रहे हैं, यानी दूसरा वो जो पीटीआई के कायदीन है उनको टारगेट करके, यानी वो अपना एक नुक्ता नजर है। लेकिन आज जो उन्होंने बात की है उसमें उन्होंने बहुत खुलकर ये मुतालबा किया है कि पीटीआई की जो लीडरशिप है वो बुशरा बीबी को देनी चाहिए या वो इमरान खान की बहनों को देनी चाहिए। और उन्होंने आर्गुमेंट ये दिया कि जब खुद मुझ पे मुकदमे थे तो कोई नहीं खड़ा होता, कोई नहीं जाता पूछने के लिए, खानदान ही खड़ा होता है, खानदान नहीं खड़ा होना होता है। तो पीटीआई के जितने भी लीडर्स हैं ये सब अपनी सियासत में पड़े हुए। इमरान खान तो जेल में है ना, इमरान खान को क्या मिला, वो तो जेल में, उसको जेल से बाहर लाना है। अब ये एक बहुत बड़ा शिफ्ट है
یعنی پہلے جو پرائم ٹارگٹ پی ٹی آئی کی طرف سے جو سامنے آتے تھے، توڑ دو، قبضہ کر لو، بھگا دو، گرا دو، جلا دو، یہ والا تھا نا لب و لہجہ، یہی تھا. اب فواد چودھری نے کیا کہا ہے آج آ کے؟ اس ایک طرح سے اس تمام طرز سیاست پر انہوں نے تنقید کر دی ہے جو فساد کی تھی، گھیراؤ کی تھی، احتجاج کی تھی. اس تمام طرز سیاست پر تنقید کر کے ظاہر ہے کہ جو لوگ یہ سب کر رہے تھے ان کو بھی ریلیونٹ کر دیا. اور بنیادی سوال یہ رکھا کہ عمران خان کی رہائی کیوں نہیں ہو رہی ہے. تو پرائرٹی نمبر 1 کیا ہونی چاہیے؟ عمران خان کی رہائی. اب آپ نے دیکھا کہ وہ پہلے انقلاب، جلا دو، گرا دو، قبضے نہیں مانتے، ظلم کے ضابطے، بلا بلا بلا. اور اب جو نئی آواز آئی ہے بشرا بی بی کے باہر آنے کے بعد، پشاور پہنچنے کے بعد، کہ فواد چودھری صاحب نے اس کی حمایت کی ہے کہ ان کو سربراہی دے دی جائے، وہ لیڈ کریں کیونکہ وہ خاندان ہے. اور پرائرٹی نمبر 1 یہ ہونی چاہیے کہ عمران خان کو باہر نکالنا ہے. اب وہ فساد وغیرہ وہ سارا کا سارا پیچھے چلا گیا. تو یہ ہے وہ واقعات جو بالکل ہمارے سامنے رونما ہو رہے ہیں کہ آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ ایک طرف سے ایک جسچر آیا، دوسری طرف سے اب دوسرا جسچر آ رہا ہے، اور اب پارٹی کس سمت میں جاتی دکھائی دے رہی ہے پی ٹی آئی. کہ اب وہ وہی پرانا والا ایک ہم دیکھیں گے جو پہلے اسی طرح سے کچھ سملیرٹیز ہماری تاریخ میں ہے نا. تو وہ اب بشرا بی بی اگر نکلیں گی یا کوئی احتجاج فساد یا وہ اس طرح کی کوئی بات، وہ جو پہلے والا لب و لہجہ تھا علی امین گنڈا پور والا، وہ اب اگر نہیں دکھائی دے گا، جب کو اب تک نہیں دکھائی دے رہا، تو اب اس کا مطلب یہ پریگمیٹزم کی طرف آ گئے ہیں، ریئلزم کی طرف آ گئے ہیں پی ٹی آئی پہ. اب یعنی عمران خان اب اس طرف یعنی آ رہا ہے. اچھا، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، ہم بھول جاتے ہیں خاص طور پہ جو نوجوان ہیں ان کو تو بالکل ہی نہیں پتا. پاکستان پیپلز پارٹی، یہ جب جنرل ضیاء الحق نے آ کے ماشاء اللہ لگایا تو چونکہ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی ہی لگا دی، تو پیپلز پارٹی کے لوگوں کے ساتھ بہت ہی برا ہوا تھا. کوڑے ان کو پڑے، بڑا تکلیف دہ دور تھا. اینی وے، تو اس میں پھر بعض لوگ رد عمل میں آ کے مرتضیٰ بھٹو کی طرف چلے گئے تھے. مرتضیٰ بھٹو بے نظیر بھٹو کے بھائی تھے. مرتضیٰ بھٹو نے اپنے والد ذوالفقار علی بھٹو کی جو پھانسی تھی اس کا انتقام لینے کے لیے دہشت گردی، ٹیررزم کا راستہ چنا. اور وہ باقاعدہ افغانستان جا کے انہوں نے اس وقت کی افغان گورنمنٹ کی مدد کے ساتھ وہ باقاعدہ انہوں نے ایک ٹیم تیار کی باقاعدہ فوجیوں کی، جنہوں نے مطلب اپنے مقصد کے فوجی، یعنی ان کے انقلابی یا آپ کہہ لیجیے فائٹروں کی ایک، وہ جنہوں نے یہاں پہ آ کے باقاعدہ قبضہ کرنا تھا ضیاء الحق کو، جنرل ضیاء الحق پہ قاتلانہ حملہ کرنا تھا. یعنی یہ مرتضیٰ بھٹو کی پیپلز پارٹی، جی بالکل یہی پیپلز پارٹی جس کے آصف علی یعنی صدر ہیں آصف علی زرداری. اسی پیپلز پارٹی میں ایک مرتضیٰ بھٹو پیدا ہوا تھا جنرل ضیاء الحق کے دور میں، جنہوں نے جہاز ہائی جیک کر لیا تھا. یعنی پی آئی اے کا ایک جہاز، مسافر طیارہ، المرتضیٰ کے لوگوں نے اغوا کر کے اپنے بندے جیلوں سے چھڑوائے تھے. جیسے پی ٹی آئی کے بندے جیل میں ہیں تو یہ عدالتیں ہم کہتے ہیں نا کہ ساتھ دے رہی ہیں، یہ وہ الزام بازی. تو انہوں نے یہ نہیں، انہوں نے جہاز ہی اغوا کر کے اپنے قیدی رہا کروائے تھے. یہ ہوتا ہے یعنی صحیح ایک ہائی جیکنگ، ٹیررزم. یعنی المرتضیٰ یہاں چلی گئی تھی. اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ وقت گزرا، مرتضیٰ بھٹو یہاں پہ آیا. سسٹم نہیں بھولتا. بے نظیر بھٹو وزیر اعظم تھیں، ان کی اپنی حکومت سندھ میں تھی جب مرتضیٰ بھٹو کو کلفٹن میں ایک مقابلہ ہوا، پولیس مقابلہ، گولیاں ہوئیں، وہ دنیا سے چلے گئے. اور وہ وزیر اعظم تھیں بے نظیر، اور سندھ میں بھی ایک لفظ نہیں بولی بے نظیر بھٹو. نہ انہوں نے اس کے بعد کوئی زیادہ اس کو ایشو بنا کے اس کے خلاف احتجاج کیا، نہ ہی کو فساد کیا، نہ ہی مرتضیٰ بھٹو کی موت کو لے کے انہوں نے پورے ملک کو جیم کرنے کی کوشش کی. کیوں؟ وجہ یہ تھی کہ بے نظیر بھٹو کو یہ پتا تھا کہ مرتضیٰ بھٹو نے جو راستہ اپنایا تھا اس راستے کا دفاع نہیں ہو سکتا. کہ آپ ہائی جیک کر لیں پلین اپنے پولیٹیکل پرزنر چھڑوانے کے لیے، یا یہ کہ آپ مطلب گولیوں کا، میزائلوں کا راستہ اختیار کریں، یہ ٹیررزم ہے. اچھا، پھر آپ فوراً حکومتوں کو، افغان گورنمنٹ کو شامل کر لیں اپنے ملک پر اٹیک کرنے کے لیے. یہ وہ چیزیں ہیں جن کو ڈیفینڈ نہیں کیا جاتا. بے نظیر بھٹو نے کبھی نہیں کیا. اور اپنی زندگی بھی ظاہر ہے مرتضیٰ بھٹو کے ساتھ ان کے اختلافات تو تھے، پارٹی کی سربراہی پر بھی تھے. بیگم نصرت بھٹو ظاہر ہے چاہتی تھی کہ ان کا بیٹا لیڈ کر، لیکن وہ ہو گیا. اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ واپس پھر بے نظیر نے اس کو مین سٹریم میں رکھا. اور وہی پیپلز پارٹی جو کسی زمانے میں یہ کیا کرتی تھی، بعد میں وہ یعنی جب پریگمیٹزم کی طرف آئی تو آپ کے سامنے اب تک حکومت کر رہی ہے. ویلاگ کا دورانیہ لمبا ہو گیا. میں صرف اتنی گزارش کرتا ہوں ختم کرنے سے پہلے کہ پختونخوا کے حالات بہت خراب ہیں. اب آفیشیل آپ کے سامنے نوٹیفیکیشنز آ چکے ہیں کہ ایڈمنسٹریشن کو، پولیس کو کہا جا رہا ہے کہ فلاں فلاں علاقے میں، ٹانک کے علاقے میں رات کو آپ باہر نہ جائیں. ہمارا ملک ہمارے آنکھوں کے سامنے سلپ ہو رہا ہے.
تو اس کی وجہ سے ہمیں خیر کی خبر اب چاہیے. اگر ملک میں سیاسی استحکام آتا ہے، کسی انڈرسٹینڈنگ سے آتا ہے، تو یہ پہلا فرض ہے ہمیں کرنا چاہیے، سب کو اس کے لیے کام کرنا چاہیے، کیونکہ فوج اپنا اصل کام، اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنا اصل کام کرے ہمارا، ورنہ ملک ریت کی طرح علاقے ہمارے ہاتھوں سے جا رہے ہیں. اور مریم نواز صاحبہ کی اسپیچ پر بس اتنا کہ بہت اچھا لگا کہ وہ آئیں، وہ بہت اچھا بولیں، انہوں نے اپنے کام حکومت کے سارے گنوائے، ان کا حق ہے. انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ یہ فتنہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور انہوں نے ضمانت دی، گارنٹی دی کہ یہ فتنہ ختم ہو جائے گا. غالباً ان کا اشارہ پی ٹی آئی کی طرف تھا. تو اس حوالے سے گزارش اتنی ہی ہے کہ اس طرح کی خواہشات سے کوئی مخالف سیاسی جماعت ہو یا فتنہ ہو، وہ صرف خواہشات جو ہے وسالے یار فقط آرزو کی بات نہیں. اس میں کچھ لوگوں سے کنیکٹیویٹی اور مکالمے کا معاملہ ان کو کرنا پڑے گا. آج بھی جس طرح سے وہ آئی ہیں اسی کو ذرا زیادہ کریں، اپنا بیانیہ کو بنائیں، لوگوں کے سامنے رکھیں. الٹرنیٹیو بیانیہ جب تک نہیں آئے گا، خالی کنسٹرکشن جو ہے یہ پولیٹیکل ڈیویڈنڈ بھی نہیں دیتی، پولیٹیکل لیجیٹیمیسی بھی نہیں دیتی. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.